الحمد لله الحمد لله كفى والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والصفا. خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين وإمام المتصدقين أبي بكر الصديق وعلى الناطق بالصدق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان سبحان الله وعلى غالب كل غالب حلال المشكلات والنوائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين الظاهرين الباهرين الطيبين الطاهرين سيدنا الإمام الحسن وسيدنا الإمام الحسين وعلى جميع عباد الله الصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم درود شریف پڑھیے بلند آواز اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وسيائها وآله وصحبه دائما ایک بار کلمہ شریف کا ذکر بھی کیجئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ سب نوریہ والوں کو آپ کی یہ محبت کہ اس سردی کے موسم میں میں تو یہ سمجھتا تھا کہ اس سال شاید پروگرام کامیاب نہیں ہو پائیں گے مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی سردی کے باوجود بھی مجمع بجائے گھٹنے کے بڑھتا ہوا معلوم ہو رہا ہے یہ آپ کی بزرگوں سے عقیدت ہے
اور مجھ فقیر سے بھی آپ کی یہ محبت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس محبت کا بدلہ اور اس کا صلہ دینے کے لیے میرے پاس تو کچھ نہیں ہے. اللہ سے امید ہے کہ وہ یقیناً اس کا بدلہ آپ کو عطا فرمائے گا. بے شک سبحان اللہ. ایک بار کلمہ شریف کا ذکر اور کیجیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نے کبھی آپ کو شاید بتایا ہوگا کہ جب کلمہ پڑھا کرو تو بعد میں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی کہہ لیا کرو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس طرح سے کلمہ اگر پڑھا جائے تو کلمہ بھی ہو جاتا ہے، درود شریف بھی ہو جاتا ہے، اور یہ بہترین وظیفہ اور عمل بھی ہے. جو وظیفے لوگ پڑھتے ہیں ان میں یہ سب سے آسان اور سب سے افضل وظیفہ ہے. اس طریقے سے کلمہ پڑھا جائے کہ بعد میں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہہ لیا جائے، 1500-1200 مرتبہ جتنا ہو سکے روزانہ پڑھنے کا معمول بناؤ، انشاءاللہ دنیا و آخرت کے فوائد ظاہر ہوں گے. اور جب عادت پڑ جائے گی تو انشاءاللہ مرتے ٹائم بھی منہ سے کلمہ ہی نکلے گا. حضرات گرامی، آج کی ان محفلوں میں جو پانچ روزہ پروگرام ہے، امام عالی مقام سید الشہداء امام حسین کے نام پر ہم جمع ہو رہے ہیں. کل میں نے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کیا، اس کی شان جو کچھ مجھ سے ہو سکتا تھا میں نے بیان کی، اس کے نبی کی سیرت کا مختصر ایک جائزہ آپ کے سامنے میں نے بیان کیا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے جانے والے تھے، بظاہر پردہ فرمانے والے تھے، تو آپ نے اپنی حیات ظاہری ہی میں با اصرار یہ فرما دیا تھا کہ ابو بکر سے کہو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. اس سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے اور بالکل واضح اور بیّن طور پر یہ ثبوت فراہم ہو جاتا ہے کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے بعد جو خلیفہ ہوئے وہ حق ہوا، اور جو ہونا چاہیے تھا وہی ہوا. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اسلام میں آپ کا اتنا بڑا مقام ہے کہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ بڑوں میں سب سے پہلے انہی نے کلمہ پڑھا. مسلمان بہت ہیں لیکن امت میں پہلے مسلمان ابو بکر ہیں. بلکہ ایک حدیث پاک میں یہ بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جس پر بھی اسلام پیش کیا، کلمہ پڑھنے کی جس کو بھی دعوت دی، اس نے کچھ نہ کچھ پسو پیش سوچ وچار ضرور کیا، لیکن ابو بکر وہ ہیں کہ میں نے جب ان پر اسلام پیش کیا تو انہوں نے بغیر کسی پسو پیش کے، بغیر کسی سوچ وچار کے میرے اوپر ایمان جو لائے، اور انہوں نے بغیر کسی پسو پیش کے کلمہ طیبہ پڑھ کر کے اپنے اسلام کا اقرار کیا. واقعہ فیل سے تقریباً 2 سال کے بعد مکہ معظمہ میں ان کی ولادت ہوئی. ان کے باپ کا نام قحافہ تھا،
یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں صرف تقریباً 2 سال چھوٹے تھے، اور مکہ معظمہ میں اسلام سے پہلے بھی زندگی کا کافی حصہ حضور کی موافقت و حضور کے ساتھ آپ کا گزرا تھا۔ یہی وہ ابو بکر ہیں کہ جن کے بارے میں حدیثوں میں لکھا ہے کہ اسلام آنے سے پہلے بھی زمانہ جاہلیت میں بھی انہوں نے کبھی شراب نہیں پی تھی، نہ مکے میں ایسا کوئی آدمی نہیں بچا تھا کہ جو شراب نہ پیتا ہو۔ شراب کے حرام ہونے سے پہلے، لیکن یہ ابو بکر ان لوگوں میں سے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں بھی اللہ نے ان کو شراب سے محفوظ رکھا۔ اور یہ ان لوگوں میں سے بھی ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں بھی انہوں نے کبھی بت پرستی نہیں کی، کبھی بتوں کے سامنے سر نہیں جھکایا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ان کے بچپن میں ان کے والد قحافہ انہیں بت قدے میں لے گئے اور کہا کہ اے میرے بیٹے، ہاذہ آلہتک سم فاسجد لہا، اے میرے بیٹے یہ تیرے بڑے بڑے معبود ہیں، خدا ہیں، ان کے لیے سجدہ کرو۔ یہ کہہ کر کے باپ تو وہاں سے چلے گئے۔ ابو بکر نے اس بت سے کہا کہ انا جائع فاطعمنی، انا عار فاکسنی، میں بھوکا ہوں مجھے کھانے کو دے، میں ننگا ہوں مجھے کپڑے دے۔ بت تو بتی ہے، وہ خاموش۔ کئی بار انہوں نے کہا، جب بت سے کوئی جواب نہیں آیا تو انہوں نے ایک بڑا سا پتھر لے کر کے بت کو بہت زور سے مارا، کچل دیا، گرا دیا۔ باپ نے یہ حالت دیکھی تو وہ بڑے پریشان ہوئے کہ ہمارے معبود کے ساتھ ہمارے بچے نے یہ حرکت کی ہے۔ گھر گئے، ماں سے شکایت کی تو ان کی ماں نے کہا کہ بچے سے کچھ مت کہو، یہ بچہ جب پیدا ہوا تھا تو میں نے غیب سے ایک آواز سنی تھی۔ غیب سے کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، یا امات اللہ علق تحقیق، اے اللہ کی سچی بندی، ابشری بالولد العتیق، خود بچے کی خوشخبری قبول کرو کہ جو دوزخ سے آزاد ہے۔ لمحمد رسول اللہ رفیق، یہ وہ بچہ ہے جو محمد رسول اللہ کا، اللہ کے رسول محمد کا سچا ساتھی ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو جناب ابو بکر کے فضائل سے یہ باتیں ہیں کہ آپ نے کبھی شراب نہیں پی، اور زمانہ جاہلیت نے بھی کبھی بت کے سامنے سر نہیں جھکایا، بلکہ باپ لے بھی گیا تو بت کو توڑ کے گرا دیا۔ اور اسلام آنے کے بعد میں ان کی خدمات تو بے شمار ہیں، بلکہ حدیث پاک میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ما نفعنی مال احد ما نفعنی مال ابی بکر، کسی کے مال سے مجھ کو اتنا نفع نہیں پہنچا جتنا کہ ابو بکر کے مال سے مجھے فائدہ پہنچا۔ ہر وقت سب کچھ اللہ کے رسول کے نام کو قربان رہتا تھا۔ یہی وہ ابو بکر ہیں کہ مکہ معظمہ میں ابتداءً جب قرآن شریف کی تلاوت اللہ کے رسول نے کی تھی، مکے کے لوگ مخالف بنے تھے، دشمن بنے تھے، شور مچے تھے، آوازیں آئی تھیں کہ اس قرآن کو روکو، اس آواز پر پابندی لگاؤ، بڑی خطرناک آواز ہے یہ، بڑا مؤثر کلام ہے، جو سن لیتا ہے وہ انہی کا ہو جاتا ہے، اس قرآن کو پڑھنے سے روکو۔ قرآن بلند آواز سے پڑھنے پر پابندی تھی، لیکن جناب سیدنا ابو بکر صدیق کو قرآن سے ایسی محبت تھی کہ آپ اپنے گھر کے باہر ایک کھلی جگہ میں، ایک میدان میں کھڑے ہو کر کے زور زور سے قرآن پڑھا کرتے تھے۔ مشرقین مکہ نے اکٹھے ہو کر کے ایک دن آپ کو بتایا کہ ابو بکر، آج کے بعد تم یہاں پر زور سے قرآن مت پڑھنا، اگر پڑھنا ہی ہے تو اپنے گھر میں چپ کے پڑھ لیا کرو۔
تم عزت دار آدمی ہو، قوم کے بڑے معزز انسان ہو، اعلیٰ خاندان سے ہو، مالدار لوگوں میں ہو، ہم نہیں چاہتے کہ تمہارے اوپر ہاتھ ڈالے، ہم تم کو مارنا نہیں چاہتے، لیکن آج کے بعد ہم تمہیں تنبیہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد تم قرآن کھلے میدان میں دوڑ سے مت پڑھنا، اب تک ہم نے تمہاری عزت کا خیال کیا ہے، اب ہم خیال نہیں کر سکیں گے۔ لیکن ان کو قرآن سے ایسا شغف ہو گیا تھا کہ ان کی طبیعت نہیں مانی، انہوں نے پھر سے نکل کے زور زور سے قرآن پڑھنا شروع کر دیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ جیسے جیسے ابو جہل اور دشمنان اسلام نے پتھر جو پھینکنا شروع کیے، جیسے جیسے ان کے پتھروں میں تیزی آتی جاتی تھی، ان کی آواز قرآن میں گھٹتی نہیں تھی بلکہ ان کی آواز قرآن میں بڑھتی چلی جاتی تھی۔ سبحان اللہ، آج دنیا میں بے شمار لوگ قرآن پڑھتے ہیں، گھر گھر قرآن خوانیاں ہو رہی ہیں، بچے، عورتیں، بوڑھے، جوان، کتنا قرآن وہ پڑھتے ہیں، لیکن میں آج جن کا ذکر کر رہا ہوں وہ ابو بکر ان لوگوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے مکے میں اس دور میں قرآن پڑھا جبکہ قرآن پڑھنے والوں پر پتھر برسائے جاتے تھے۔ سمجھا آپ؟ اتنے پتھر برسائے کہ ان کا بدن لہو لوہان ہو گیا، ان کو بے ہوشی کی حالت میں مشرکین چھوڑ کے چلے گئے۔ ابو بکر ان لوگوں میں سے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب معراج شریف کا سفر کرایا گیا، حضور سفر معراج سے واپس تشریف لائے، اللہ کے رسول نے اہل مکہ کو جب معراج کا واقعہ سنایا تو انہوں نے آپ کی ہنسی اڑائی تھی، پورے مکے میں لوگ لے کر کے اڑ گئے۔ ابو جہل لوگوں سے کہتا گھوم رہا تھا کہ ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ وہ پاگل ہے، آج دیکھو وہ پاگلوں کی سی باتیں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں رات کے تھوڑے سے حصے میں یہاں سے مسجد اقصی گیا، اور مسجد اقصی سے پہلا آسمان پر دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان، عرش اعظم، لوح و قلم، جنت دوزخ، نہ جانے کہاں کہاں کی باتیں کر رہے ہیں کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں میں سب میں ہوا آیا، ہم تو پہلے ہی کہتے تھے کہ وہ مجنون ہیں، دیوانے ہیں، آج دیکھ لو، سب لوگ سن لو، وہ دیوانوں کی سی باتیں کر رہے ہیں کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد اقصی اور سب آسمانوں کی سیر کر کے انسان کیسے لوٹ سکتا ہے۔ لوگوں کو برگلاتا پھر رہا تھا، جناب سیدنا ابو بکر صدیق سے ملاقات ہوئی، ابو بکر سے بھی کہنے لگا کہ ابو بکر ہم تو پہلے کہتے تھے کہ تمہارے صاحب دیوانے ہیں، مجنون ہیں، آج دیکھو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں رات کے تھوڑے سے حصے میں تمام آسمانوں کی سیر کر کے آیا ہوں، تم خود بتاؤ یہ باتیں پاگلوں کے علاوہ اور کون کر سکتا ہے۔ جناب ابو بکر صدیق نے جب یہ سنا، ابھی حضور کے منہ سے انہوں نے معراج کا واقعہ نہیں سنا تھا، ابو جہل کی زبان سے سنا، تو فرمایا کیا یہ باتیں کیا باقی اللہ کے رسول نے فرمائی ہیں؟ کہاں، بے شک تم خود جا کے سن سکتے ہو، وہ ایسی باتیں کرتے گھوم رہے ہیں۔ صدیق اکبر کے آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور فرمانے لگے کہ او دشمن خدا، کہ جو کچھ تو کہہ رہا ہے اس سب پہ میرا ایمان ہے، رسول اللہ نے اگر یہ باتیں کہی ہیں تو اس سے زیادہ اگر کہی ہے تو اس پر بھی میرا ایمان ہے۔ سمجھا؟ اور ایمان اسی کو کہتے ہیں۔ اس موقع پر میں ایک نصیحت کرتا ہوا آگے بڑھوں گا اپنے بھائیوں کے لیے کہ ایمان اسی کا نام ہے کہ دماغ اور دل، ذہن اور فکر، سوچ سمجھ، انسان کا تفکر، تدبر، قبول کرے نہ کرے، لیکن اگر کوئی بات اللہ اور رسول کی طرف سے ہے تو وہ ہمارے دماغ میں آئے تو سچی ہے، دماغ میں نہ آئے تو سچی ہے۔ دماغ جھوٹا ہو سکتا ہے لیکن خدا اور رسول کی بات غلط نہیں ہو سکتی ہے، عقل غلط سوچ سکتی ہے لیکن اللہ اور رسول کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا۔ خلاصہ کلام یہ ہے مسلمانوں کہ ہم نے اپنی عقل کا کلمہ نہیں پڑھا ہے، ہم نے کلمہ اللہ کا، اس کے رسول کا پڑھا ہے۔ اگر کوئی بات کبھی عقل میں نہ بھی آئے، ہزار باتوں کی ایک بات بتایا جا رہا ہوں، کون مرا کون جیا، شیطان لگا ہوا ہے برگلانے کے لیے، ہر وقت داؤں پیچ میں لگا رہتا ہے، تو میں آپ کو ایک ایسی بات بتایا جا رہا ہوں کہ یہ بات آپ یاد رکھیں گے تو انشاءاللہ شیطان کا داؤں چلے گا ہی نہیں اور انشاءاللہ ایمان پہ خاتمہ ہوگا۔
کبھی کوئی شک پیدا ہو اسلام کے دین کے کسی معاملے میں, کوئی ڈاؤٹ, کوئی شک, کوئی شبہ آپ کے اندر, کوئی وسوسہ پیدا ہو اور دماغ قبول نہ کرے, تو ہزار باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے دماغ کو نہیں مانا ہے. دماغ میں آئے گی تو مانیں گے اور دماغ میں نہیں آئے گی تو مانیں گے. اگر کسی مسئلے پر, شریعت کی کسی بات پر ہم تو کوئی بحث کرنے لگے, اگر بحث میں ہم اس کے اوپر غالب ہو گئے, وہ ہار گیا ہم جیت گئے, تب بھی ایمان لائیں گے, ہم ہار گئے تب بھی اپنی ایمان پہ قائم رہیں گے. کیونکہ یہ ہماری ہار جو ہوگی, یہ ہمارے علم کی کمی ہوگی, ہمارے دماغ کی کمی ہوگی, ہمارے مذہب کی کمی نہیں ہوگی. اگر ہم بات چیت میں زیر بھی ہو گئے, وہ ہم پر حاوی ہو گیا ہمارا مخالف دشمن, تو یہ ہماری کمی ہے, ہمارے مذہب کی کمی نہیں ہے. ہم نے اللہ رسول کا کلمہ پڑھا, ہمارا مذہب سچا ہے, یقیناً سچا ہے. عقل جھوٹی ہو سکتی ہے, آنکھیں غلط دیکھ سکتی ہیں, زبان غلط چکھ سکتی ہے, کڑوے کو میٹھا, میٹھے کو کڑوا کہہ سکتی ہے, آنکھیں کچھ کا کچھ دیکھ سکتی ہیں, انسان کے مساج دھوکہ کھا سکتے ہیں, انسان کی سماعت دھوکہ کھا سکتی ہے, کچھ کا کچھ سن سکتی ہے, انسان کے احساسات, اس کی گیان اندریاں اس کو دھوکہ دے سکتی ہیں, وہ سب غلط ہو سکتی ہیں. لیکن خدا رسول کا فرمان نہ کبھی غلط ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے. جو خدا رسول نے فرما دیا وہ سچا ہے. اللہ کے رسول ہمارے سامنے ہو اور دن کے اجالے میں ہم سے یہ کہیں کہ رات ہے, تو ہم یہ کہیں گے اللہ کے رسول ہماری آنکھیں جھوٹی ہیں, آپ کی زبان سچی. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. سمجھا, یاد رکھنا میری بات, زندگی بھر کام دے گی. کبھی کوئی داؤں کسی کا چلے گئی, سمجھا. میں نے دیکھا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ بہک جاتے ہیں, بے پڑھے لکھے وہ لوگ بہت پکے ہوتے ہیں. کیسے میں نے دیکھا ہے, پڑھے لکھے سوچ بچار میں پڑ جاتے ہیں, سوچتے سوچتے کبھی کبھی گمراہ ہو جاتے ہیں. کبھی کبھی دیکھا ہے بے پڑھا آدمی اپنے 100 سونار کی ایک لوہار کی, تو سنگا بھیا میں تو جو ہے وہ ہے. ایسے کہ آگے نہیں بات چلتی ہے, کالے کے آگے چراغ نہیں جلتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ ایمان ہم آپ سب کو عطا فرمائے, اور اسی ایمان پہ قائم رکھے, اسی ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے. اس بات پر زور اس لیے دے رہا ہوں کہ آج یہ سائنٹیفک زمانہ ہے, نئی نئی تحقیقات ایجادات شکوں کو شبہات پیدا کرتی ہیں. کبھی شک میں مت پڑو, سیدھی سیدھی بات یہ ہے کہ کچھ بھی ہو اسلام سچا, اللہ سچا, اس کا رسول سچا. بے شک سبحان اللہ. حق جلوہ گرز طرز بیان محمد است, حق جلوہ گرز طرز بیان محمد است, آرے کلام حق با زبان محمد است. تیر قضا ہر آئینہ در ترکش حق است, اما کشاد آبا کمان محمد است. غالب سنائے خواجت بیزدان گزاشتے, کان ذات پاک مرتبہ دان محمد است. ابو بکر کہتے ہیں وہ دشمن خدا اور رسول, معراج کا واقعہ سن کر کہتے ہیں کہ یہ باتیں اگر میرے مصطفیٰ نے فرمائی ہیں تو ان سب پر میرا ایمان ہے, اور اس سے زیادہ کہی ہے تو اس پر بھی میرا ایمان ہے. بے شک سبحان اللہ. ابو جہل اپنا سمو لے کر کے رہ گیا جناب صدیق اکبر کے سامنے, اس کی دال نہیں گلی, اس کی شیطانی چال نہیں چلی. یہ ہیں وہ ابو بکر جنہیں افضل البشر بعد الانبیاء کہا گیا ہے, نبیوں کے بعد انسانوں میں سب سے بڑا مرتبہ انہی کا ہے. سمجھا. اور یہی وہ ابو بکر ہیں کہ جب مکہ معظمہ کے اندر امیہ حضرت بلال کو مارتا تھا, حضرت بلال اس کے غلام تھے, انہیں مارتا تھا, انہیں ستاتا تھا, اپنی عقائیت کا مالک ہونے کا روپ جماتا تھا, جنگل میں لے جا کر کے زمین پہ لٹا کر کے پتھر کی سل سینے پر رکھ کر کے گرم ریت پہ گرم پتھر کی سل کوڑوں سے مارتا تھا, اور کہتا تھا کہ اب بھی کہے گا کہ اللہ ایک ہے, کہ اب بھی کہے گا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں, کہ اب بھی اسلام کی بات کہے گا. مارتا جاتا تھا اور کہتا جاتا تھا, لیکن بلال سے کہ چربی پگھلتی جاتی تھی, کوڑوں کی مار کھاتے رہتے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی کوڑے کھاتے کھاتے غشی آ جاتی تھی, مگر زبان سے نکلتا تھا, یہ نکلتا تھا الاحد الاحد الاحد, اللہ اکیلا ہے, اللہ اکیلا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, محمد اللہ کے رسول.
سبحان اللہ. سمجھا؟ ایک دن سیدنا صدیق اکبر یہی ابو بکر صدیق ہیں کہ یہ وہاں سے گزرے, انہوں نے حضرت بلال کو اس حال میں دیکھا, آنکھیں نم ہو گئیں, دل بھر آیا, امیہ سے کہنے لگے کہ اس غلام کو کیوں مارتا ہے, اگر یہ تیرے کام کا نہیں ہے تو اس کو بیچ دے. یہ مالدار آدمی حضرت ابو بکر صدیق, بہت بڑی ان کی تجارتیں تھیں, اگر یہ تیرے کام کا نہیں ہے تو اس کو بیچ دے. امیہ بھی مارتے مارتے کھسیا کھسیا کے رہ گیا تھا, مارتے مارتے تھک گیا تھا, مگر اسلام سے نہیں ہٹا پایا تھا, کھسیا ہوا تھا. وہ بھی کہنے لگا کہ کون خریدے گا اس کالے کلوچے کو, کسی کام کا نہیں ہے, اگر تم خرید سکتے ہو تم ہی لے لو, یہ میرے کام کا نہیں ہے, میں تو اس سے ہار گیا. سمجھا؟ ابو بکر کہتے ہیں کتنے میں بیچے گا؟ اس نے کھسیا کر کے بہت لمبی رقم بتائی, کئی گنی قیمت بتائی. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے اسی وقت وہ ساری قیمت ادا فرما دی. دولت بھی ہو تو ایسی ہو. جی سمجھا؟ ساری قیمت ادا فرما دی. حضرت بلال کے سینے سے پتھر ہٹایا, زنجیریں کھولی, ہاتھ پکڑ کے سیدھے رسول خدا کی خدمت میں لے کر کے چلے. جسم سے چربی پگھل رہی تھی, کوڑوں کے نشان تھے, خون جگہ جگہ ٹپک رہا تھا. اس حال میں بلال رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہوئے. حضرت صدیق اکبر کے ساتھ رسول خدا نے بعض سنی حالت دیکھی, حضور کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں. جناب سیدنا ابوبکر صدیق نے بتایا کہ اے اللہ کے رسول, میں نے حضرت بلال کو خرید لیا ہے, اب یہ اس مصیبت میں نہیں پڑیں گے. میں نے کئی گنی قیمت اس نے مانگی تھی, وہ سب میں نے ادا کر دی ہے. حضور فرماتے ہیں کہ ابو بکر, بلال کو تم نے خرید لیا, بلال پہلے امیہ کے غلام تھے, اب تمہارے غلام ہو گئے. جناب سیدنا ابوبکر صدیق کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور کرنے لگے, یا رسول اللہ, میں نے ان کو خرید کے آزاد کر دیا ہے, یہ میرے غلام نہیں ہے. میں نے خریدا ضرور ہے مگر یہ میرے غلام نہیں ہے, بلکہ یہ اور میں, ہم دونوں آپ کے غلام ہیں. بے شک, سبحان اللہ. پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول بس, پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول بس, صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. سبحان اللہ. یہی وہ ابو بکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب مکہ معظمہ سے مدینہ طیبہ کے لیے ہجرت کا ارادہ کیا تھا, رات کا سناٹا تھا, رات کے وقت آپ نے اپنے بستر پر حضرت علی کو لٹایا تھا. مشرقین کی پنچایت میٹنگ ہو چکی تھی کہ آج رسول اللہ کو شہید کر دیں گے. ان کے بستر پہ جا کر کے حضرت علی کو اپنے بستر کے اوپر لٹا کر کے رسول خدا ہجرت کے ارادے سے رات میں سورۃ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے نکلے تھے. فاغشیناہم فہم لا یبصرون, ایک مٹھی بھر دھول آپ نے لی, مشرقین کی طرف کو پھینکی, سب کی آنکھیں اندھی ہو گئیں, آپ کو دیکھ ہی نہیں سکے. آپ کے دروازے پہ وہ قطاریں لگائے ہوئے کھڑے تھے, ان کے بیچ سے حضور نکل گئے سورہ یاسین پڑھتے ہوئے. اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کی آنکھوں پر پردے ڈال دیے, تاکہ ہوں ہم لوگ فرون تو وہ دیکھتے ہی نہیں. حضور ہجرت کے ارادے سے رات میں نکلے تھے اپنے کاشانہ اقدس سے, نکلنے کے بعد کہاں گئے تھے معلوم ہے؟ رات میں حضور کو ہجرت کے لیے سفر کے موقع پر ایک ساتھی کو ساتھ میں لینا تھا. حضرت علی کو بستر پہ لٹال کر خدا کے رسول کہیں اور نہیں گئے تھے, بلکہ ابو بکر کے گھر گئے تھے. حضرت ابو بکر کے مکان پہ آپ تشریف لائے تھے, دروازے پر آواز دی, اللہ کے رسول کی آواز کو پہچان کر کے ابو بکر نے فرمایا, عرض کیا, یا رسول اللہ تشریف لائیں, سب آپ کے گھر والے ہی تو ہیں, اندر آ جائیے, کیا بات ہے, کیا حکم ہے؟ حضور کی عادت کریمہ تھی, جب بھی کسی گھر میں داخل ہوتے تھے تو اجازت لیتے تھے, اور یہ سنت ہے, چاہے کوئی گھر ہو کسی بھی گھر میں ایک دم نہیں گھسنا چاہیے, چاہے کیسے رشتے دار ہو, کتنا ہی قریبی, یہاں تک کہ اپنے گھر میں بھی آدمی گھسے تو کوئی نہ کوئی اشارہ کر کے ہی گھسے, کیا پتہ کون کس حال میں, اور گھروں میں بغیر اجازت کے بغیر دست